السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو چین ٹی وی. دوستو تھائی لاٹری کے ریزلٹ 40, 70, 41, 62, 0, 46, 93, 12, 75, 68, 69, 61, 61, 70, 84, 81, 92, 11, 55. کہنے کا مقصد ہے فسٹ کے لیے صرف چار آکڑے کی روٹین دے کر حاضر ہوا ہوں. بہت عرصے بعد چینل پہ ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں. تھوڑی سی پرابلم ہو گئی تھی بیماری کی وجہ سے, میں آپ دوستوں کے سامنے نہیں آ سکا. تو دوستو یہ روٹین چار آکڑے اس روٹین میں سے نکلتے ہیں فسٹ کے لیے. امید کرتا ہوں یہ روٹین آپ کو آپ کے لیے مددگار ثابت ہوگی گیم بنانے میں. تو بنا ٹائم ویسٹ کیے ہوئے چلتے ہیں اپنے روٹین کی طرف. آپ دوستوں کو جلدی سے, یہ روٹین چھوٹی سی ویڈیو ہے تو پورا دیکھیے گا, اسکپ نہ کیجیے گا. اور تمام دوستوں اور احباب جو میرے لیے جنہوں نے دعا کی ان کے سب کا شکر گزار ہوں. تو یہ روٹین ہماری سٹارٹ ہے 51, 85, 04 سے. اس کے بعد لگا 43 کا آنکڑا فسٹ میں, اور اس کے بعد لگا 36 کا, 36, 73, 36 لگا فسٹ میں. اس کے بعد لگا 40 کا آنکڑا فسٹ میں. کوشش کروں گا کل اس کے ساتھ سینٹر کی روٹین بھی اپلوڈ کر لوں. تو بنا ٹائم ویسٹ کیے ہوئے آپ دوستوں کو روٹین کا طریقہ کار سمجھا دیتا ہوں. دوستو پہلی دفعہ جب روٹین ہماری سٹارٹ ہوئی تو 51, 85, 04 سے یہاں سے روٹین سٹارٹ ہوئی. 0 جمع 4 یعنی ان دو پگروں کو ہم نے اٹھانا ہے. اس کو آپس میں جمع کریں گے, 4 4 کا گھر لیں گے تو 9. 4 اور 9 کے ہمارے پاس 2 ہی اوپن آ رہے تھے اور 4 ہمارے پاس اس کے ساتھ کلوز آ رہے ہیں. کلوز کے لیے کیا کرنا ہے دوستو, یہ لاسٹ والا ڈیجٹ ہم نے لینا ہے. لاسٹ ڈیجٹ ہمارے پاس ہے 4 کا 4 سے 1 مائنس کریں گے, 3 3 کا ہوم لیں گے 8 8, 3 سے پھر 1 کم کریں گے 2 2 کا ہوم لیں گے 7. ان کے آنکڑے بنائیں تو 43, 48, 42, 47 اور 9 کے ساتھ آنکڑا بنائیں تو 93, 98, 92 اور 97. آپ دوستوں نے گھبرانا نہیں, یہ چار آنکڑے آپ دوستوں کو دکھاؤں گا. یہاں پہ 8 آنکڑے بنتے ہیں. 43 کا آنکڑا یہاں سے فسٹ میں لگا جیسے آپ دوستوں کو رزلٹ میں دکھایا. اس کے بعد ہمارے پاس بروکر تھا 43, 45, 03 کا. 0 جمع 3 کریں گے تو جواب 3 ہی آئے گا, 3 کا ہوم لیں گے 8, 2 ہی اوپن بنے اور 4 کلوز. لاسٹ ڈیجٹ 3 ہے, 3 سے 1 مائنس کریں گے 2. یہاں سے ہم آنکڑے بناتے ہیں, 3 کے اوپن میں 32, 37, 31 اور 36 اور 8 کے اوپن میں 82, 87, 81 اور 86. تو جیسے بھی آپ دوستوں کو رزلٹ پہ دیکھا, 36 کا آنکڑا فسٹ میں لگا. اس کے بعد ہمارے پاس بروکر تھا 36, 73, 36. لاسٹ دونوں ڈیجٹ کو آپس میں جمع کریں گے, 3 جمع 6 تو جواب آئے گا 9, 9 کا ہوم لیں گے 4. یہ لاسٹ ڈیجٹ سے 1 کم کریں گے, پھر 1 کم کریں گے تو 1 کم کریں گے 5 اور 0 اور 5 سے 1 کم کریں گے 4 اور 9. یہ ہمارے پاس کلوز ڈیجٹ آ گئے. آنکڑے بنائے 95, 90, 94, 99, 45, 40, 44 اور 49 جو کہ پچھلی ڈرا پہ آپ دوستوں کے سامنے ہے. 40 کا آنکڑا لگا فسٹ میں. اب آنے والے روٹین کے لیے کیا بنتا ہے تو آپ دوستوں کو دکھا دیتا ہوں. اس سے پہلے جو دوست میرے چینل پہ نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں, بل نوٹیفیکیشن کو آن رکھا کرے تاکہ میرا اور آپ کا ساتھ برقرار رہے. ڈبل 00, 05, 09 اور 04 کے یہ 8 اوپن سیدھا لگا. پھر یہ 3 کا اوپن تھا تو نیکسٹ ڈرا پہ 36 کا آنکڑا لگا, 3 کا اوپن سیدھا لگا. یہاں پہ ہمارے پاس سیدھا اوپن 9 بن رہا تھا لیکن 9 کے بجائے اس نے ہوم کھیلا, یہ 4 کا اوپن لگا. زوم کرو تاکہ آپ دوستوں کو واضح نظر آئے. یہاں سے آپ دوست دیکھ سکتے ہو 4, 9 اور 4 کے ہمارے پاس اوپن تھے تو یہ 4 کا اوپن یعنی اس نے ہوم کھیلا. اور یہاں پہ بھی انشاءاللہ اگر میرے اللہ نے چاہا تو یہاں پہ یہ روٹین کے مطابق سنگل اوپن 0 کا کھیلے گا. تو 0 میں ہمارے پاس 00, 05, 09 اور
04 के आंकड़े हैं। उम्मीद करता हूँ ये रूटीन, ये वीडियो आप दोस्तों को पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।